जमात इस्लामी के पास ऐसा क्या हल है मुल्की मसाइल का जो दीगर सियासी जमातों के मंशूर में नहीं है? कानून की हुक्मरानी, अदल और इंसाफ, मेरिट का क़ियाम। इसलिए कि बहुत सारे ममालिक माशी तौर पर भी, अमन व अमान के लिहाज से भी हमसे भी बदतर थे, लेकिन उनने आपस में मिलकर कानून की हुक्मरानी कायम की। उससे उनकी हालत बदल गई, मईशत बेहतर हो गई, अमन कायम हो गया और लोगों को सुकून मिला। जिन मुआशरों में कानून की हुक्मरान नहीं होती है, अफराद के, ख़ानदानों की या जत्तों के या माफियाज की बादशाहती होती है, वहाँ हर मसले के बाद एक नया मसला वजूद में आता है। इन इंतखाबात में जमात इस्लामी कोई सरप्राइज़ देगी? कोई इंतखाबी नताइज मुख्तलिफ होंगे? जमात ने सबसे पहले एक इनकलाबी मंशूर पेश किया है जो एक वेलफेयर रियासत के क़ियाम के लिए नागुज़ीर है, और इसके साथ ही एक बहुत बड़ी तादाद में 770 के करीब हलक़ों पर हम हिस्सा ले रहे हैं, सूबाई और कौमी में। तो इस लिहाज से तारीख़ में पहली बार हमने इतने बड़े पैमाने पे अपने लोगों को खड़ा किया है। लोगों को बेदार कर रहे हैं, शऊर को आम कर रहे हैं, अपना मंशूर पेश कर रहे हैं, और लोगों का एक रुजू है जो हम फील कर रहे हैं। माजी के इंतखाबात में दीनी जमातें इत्तेहाद या सीट एडजस्टमेंट की सूरत में जाया करती थी, इस सिलेक्शन में ऐसा क्यों नहीं हो सका? माजी में हमने बहुत सारे इत्तेहादें देखी हैं और किया भी है, लेकिन उसका नतीजा अच्छा नहीं निकला। IGI में हम शामिल हो गए, पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद भी था, फिर ये जो मुत्तहिदा मजलिस अमल, तो उसके नतीजे में कुछ हलक़े हमारे कामयाब होते हैं, कुछ वजारतें भी मिलती हैं, लेकिन जो इनकलाबी रिफ़ॉर्म्स हम लाना चाहते हैं अदालती निज़ाम में, तालीमी निज़ाम में, इस तरह बाकी शोबों में, उसके लिए हमने ज़रूरी समझा कि हम ख़ुद अपने आप को एक मुतबादिल के तौर पर पेश करें, इसलिए कि बाकी सियासी जमातें जिन्होंने एक नहीं बार बार हुकूमतें की हैं, उनसे लोग मायूस हो गए हैं। अब लोगों के लिए जमात इस्लामी वाहिद ऑप्शन है और मुतबादिल है। लेकिन हालिया कुछ इलेक्शन में तो दीनी जमातों का वोट बैंक कम हुआ है। ये एक गलत परसेप्शन है, दीनी जमातों का वोट बैंक बढ़ गया है। अभी गुज़श्ता दिनों कराची में बल्दियाती इलेक्शन हुआ तो जमात इस्लामी को 5,50,000 से ज़्यादा वोट मिले, जबकि पीपल पार्टी ने सरकारी वसाइल इस्तेमाल किए, इख्तियारात, उसके बावजूद भी उनको 3.25 लाख से ज़्यादा वोट नहीं मिले। ये अलग बात है कि उन्होंने फिर एक जालिम मेयर कराची पर मुसल्लत किया। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा वोट बैंक में इजाफ़ा हो रहा है, बस सिर्फ ज़रूरत इस चीज़ की है कि इलेक्शन शफाफ हो और गैर जानिबदार इलेक्शन कमीशन बन जाए, रह जाए। बाज़ सियासी जमातें तो लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने की बातें कर रही हैं, तो आपको भी कोई ऐसी शिकायत है? हमारा तो पहले से ये मुतालिबा है, हम तो हमेशा इस इस्तेहसाली सिस्टम के शिकार रहे हैं, और हम यही चाहते हैं कि यकसा माहौल सबको मुहैया किया जाए। इलेक्शन के बाद हुकूमती इत्तेहाद में जाएंगे या हिज़्ब इख्तलाफ में बैठेंगे? ये उस वक़्त देखा जाएगा जब हशर का दिन आएगा। ये सवाल अभी क़बल अज़ वक्त है, लेकिन हम चाहेंगे कि जो सियासी पोलराइजेशन है इस वक्त, जिसने पाकिस्तान की सोसाइटी को बेइंतहा नुकसान पहुँचाया, और हम आगे बढ़ने की बजाय इस पोलराइजेशन की वजह से पीछे जा रहे हैं। जमात इस्लामी की कोशिश होगी कि इलेक्शन के बाद तमाम स्टेक होल्डर्स को बिठाकर एक मुश्तरका मौक़िफ़ और मुश्तरका लाहे अमल पर हम उसको इकट्ठा कर लें, लेकिन ये काम तभी मुमकिन है अगर लोगों को यकीन आया कि ये इलेक्शन शफाफ हुआ है। अगर इलेक्शन शफाफ नहीं हुआ तो मैं देखता हूँ कि इसके बाद ज़्यादा फसाद और हंगामे होंगे। अगर इंतखाबात के बाद इत्तेहाद की सूरत बनती है तो आप किसकी तरफ जाएंगे? मुस्लिम लीग नून की तरफ? क़बल अज़ वक्त इसलिए है कि अभी आपको भी पता नहीं है कि कौन सी जमात कामयाब होती है और कौन सी नाकाम होती है। अगर आपने अभी से एक जमात का नाम लिया और वो कामयाब ही नहीं हुआ, इसका इम्कान है कि
بہت سارے چھوٹے بڑے گروپ اسمبلی میں آئیں گے۔ آپ کہتے رہے ہیں کہ نہ نون لیگ نے کچھ دیا، نہ پیپلز پارٹی نے، نہ پی ٹی آئی نے ملک کی بہتری کی، تو اگر یہی جماعتیں دوبارہ اسمبلی میں آ گئی تو آپ ان کے ساتھ بیٹھیں گے یا تحریک چلائیں گے؟ آج اگر ہماری معیشت تباہ ہو گئی ہے تو جنات نے تو نہیں کیا، انہی حکمرانوں نے کیا۔ اگر یہاں 2.80 کروڑ بچے تعلیم سے محروم ہیں تو ان پارٹیوں کی وجہ سے، اگر صاف پانی نہیں مل رہا ہے ان پارٹیوں کی وجہ سے، عدالتوں میں انصاف نہیں ہے تو ان پارٹیوں کی وجہ سے، ہمارا نوجوان بے روزگار ہے ان پارٹیوں کی وجہ سے، اور بد امنی ہے، خودکش دھماکوں کا ایک کلچر بن گیا ہے ان پارٹیوں کی وجہ سے۔ اس لیے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ عوام دھوکہ کھائیں گے اور ان ناکام حکمرانوں کو دوبارہ حکمران بنائیں گے۔ موجودہ انتخابات کی ساکھ کیا ہے آپ کی نظر میں؟ ابھی تک شکوک شبہات ہیں، اور ہم پہاڑوں میں جاتے ہیں تو بھی لوگ سوال کرتے ہیں، شہروں میں جاتے ہیں تو بھی لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ اسٹیبلشمنٹ کا کردار کس حد تک دکھائی دیتا ہے انتخابات میں آپ کو؟ اسٹیبلشمنٹ، عدلیہ اور الیکشن کمیشن سے ہم یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ وہ غیر جانبدار رہیں، غیر سیاسی رہیں۔ اس سے الیکشن کا ساکھ بھی اچھا رہے گا اور خود ان اداروں کی جو ساکھ ہے وہ بھی بہتر ہوگا۔ تو موجودہ الیکشن میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار ماضی سے زیادہ دکھائی دیتا ہے آپ کو یا اس سے کم ہے؟ 2018 میں بھی یہی ہوا کہ اسٹیبلشمنٹ پوری طرح انوالو تھی اور ایک حکومت بنانے میں، لانے میں انہوں نے ایک کردار ادا کیا، لیکن ماضی سے اگر سبق انہوں نے لیا ہے اور اس حکومت کی وجہ سے جس طرح خود اسٹیبلشمنٹ پر لوگ بات کرنے لگے، اعتراضات کرنے لگے، تو اس سے سبق تو یہی ہے کہ وہ اس الیکشن میں غیر جانبدار رہے، غیر جانبدار نظر آئیں۔ باقی جو بھی حکومت بنے گی، جس کی بھی بنے گی، یہ ناگزیر ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ لے گی، اس لیے کہ فوج تو پاکستان کی ہے، یہ کسی ایک جماعت کی نہیں ہے۔ تو الیکشن کے بعد آپ کی نظر میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار کم ہوگا یا بڑھے گا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ الیکشن کے بعد تمام سٹیک ہولڈرز کو مما اسٹیبلشمنٹ ہم بٹھا لیں اور مل کر ایک مضبوط، مستحکم، پرامن پاکستان کے لیے لائحہ عمل طے کر لیں۔ اگر آپ کی جماعت حکومت میں آتی ہے تو افغانستان سے تعلقات کو کیسے لے کے چلیں گے؟ کیونکہ افغان طالبان ابھی تک ٹی ٹی پی کو علیحدہ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ہم یہی چاہیں گے کہ پاکستان، ایران اور افغانستان کے درمیان بہت اچھے تعلقات ہوں اور یہ پورا ریجن پرامن بن جائے۔ اس کے لیے ہم چاہیں گے کہ انٹیلیجنشیاز اور سول اور سرکاری سطح پر ایک پرامن ماحول بنانے کے لیے پیس کانفرنس ہو، اور جس میں کھل کر بات کی جائے، ایک دوسرے کے مسائل کو سمجھا جائے، ایک دوسرے کی حیثیت کو تسلیم کیا جائے، اور ایک دوسرے کے آزادی کا، ان کے قوانین کا، ان کے نیشنل انٹرسٹ کا احترام کیا جائے۔ تو ہمیں اپنے صلاحیت پر یہ یقین ہے کہ ہم افغانستان، پاکستان اور ایران کو ایک پرامن ماحول دینے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آپ کی نظر میں ٹی ٹی پی کا حل کیا ہے اس مسئلے کا؟ کیونکہ بعض جماعتیں بات چیت اور بعض آپریشن کی بات کرتی ہیں۔ دیکھیے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں عوام کو بیدار کرنا ہے کہ پاکستان جیسی سوسائٹی میں جہاں بات کرنے کی آزادی ہے، جلسہ کرنے کی آزادی ہے اور جمہوری طریقے سے اقتدار تک پہنچنے کی آزادی ہے، تو وہاں پھر مسلح جدوجہد ہم جائز نہیں سمجھتے ہیں۔ نہ ملک کے لیے ٹھیک ہے، نہ ہمارے دین کی بنیاد پر مسلح جدوجہد ایک ایسے ملک میں جہاں آئینی لحاظ سے حاکمیت اللہ تعالیٰ کا تسلیم کیا گیا ہے، قرآن اور سنت کو قانون کا ماخذ تسلیم کیا گیا ہے، جس ملک میں اسلامی نظریاتی کونسل جیسا ادارہ ہے، آئینی ادارہ، کہ اسمبلی میں جو بھی قانون بنے گا سب سے پہلے اس کو اسلامی نظریاتی کونسل اس کی اجازت دے گا یا اس کا جائزہ لے گا کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے۔ تو ایسی صورت میں مسلح جدوجہد ہم جائز نہیں سمجھتے ہیں، ضروری نہیں سمجھتے ہیں، اور ہم سب کو دعوت دیتے ہیں کہ آؤ جمہوری طریقے سے رائے عامہ کو ہموار کر کے اختیارات حاصل کریں، پھر اپنے مرضی کا ایجنڈا مسلط کریں۔